अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं भी खैर खैरियत से हूँ और उम्मीद है आप भी खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, बात ये है कि इतवार का दिन है और ख़ूबसूरत दिन है बल्कि इतवार का। और ये धूप निकली हुई है ज़रा, ये देखें जी, मौसम भी देखें, इतवार है ना, ये धूप निकली हुई है, मज़े का मौसम है। और ये ठीक है जी। हाँ जी, इतवार है। तुसी इतवार किस तरह मना रहे हो? किस तरह मना रहे हो इतवार? तुसी दसो जनाब, सानू दसो। तो खबरें हैं हमारे पास, बहुत अच्छी अच्छी खबरें हैं जनाब। और यकम सितंबर है, यकम सितंबर। हाँ जी, टोपी भी कर लवा। ठीक है जी, है ताड़ी पसंदीदा टोपी भी आ गई है। और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? सारी जनाब अच्छी अच्छी खबरें हैं। अपना ब्लड प्रेशर इंशाल्लाह ताला आप नॉर्मल कर लें, अल्लाह ताला के फजल से सब ठीक ठाक है। पेट्रोल थोड़ा सस्ता हुआ है, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह अगली दफ़ा मज़ीद सस्ता होगा। और मरीम नवाज़ ने जो बल्दियाती इलेक्शन का वो बात मानी है, वो बहुत अच्छी है। अब ये जजेस की बात भी मेरी माने, जजेस की बात भी माने। ये आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी सुन रहे होंगे और मरीम नवाज साहबा ने करनी है। पंजाब में जो 24-25 सीटें खाली पड़ी हैं, ये फ़ौरन पुर करो, फ़ौरन पुर करो, ठीक है। वो कहते हैं तू वो क्या एक मज़ाहिया सा वो है कि अगर जन्नत में कोई सीट खाली नहीं है, नहीं, वो है कि तेरी किस्मत में जुल्फ़े नहीं है, तू खोते दी पूछल फड़ इमाम दीना। अगर कोई जन्नत सीट खाली नहीं है, तू जल्दी दोज़ख च वड़ इमाम दीना। ये वैसे मैं जल्दी की वजह से कर रहा हूँ, अच्छे तरीके से इसमें जनाब अली आप जो है मरीम नवाज साहबा, जैसे आपने बल्दियाती इलेक्शन का किया है ना, ये तो हमारी हाई कोर्ट की जो सीटें हैं खाली, वो भी पुर करो ताकि गरीब इंसानों को, गरीब साइलिन को, गरीबों को ये सारा कुछ मिल सके। और ये छुट्टियां नहीं होनी चाहिए जिसकी वजह से हम ये बाहर इधर उधर घूमते हैं ना, ये छुट्टियां बिल्कुल ख़त्म कर दें, बिल्कुल हाई कोर्ट की खुद छुट्टियां ख़त्म करो। ये जनाब इसके लिए मुहिम चलाओ सारे के हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियां ख़त्म होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है ना। गरीबों के केस नहीं लगते, अमीर तो फिर भी किसी तरीके से लगवा लेते हैं, गरीबों के नहीं लगते। अच्छा जी, राणा सनाउल्ला नू मैं कल केस ही ने कराना साहब मुच्छा मनवा दो, तुसी साड़ी बेइज्जती की है कि PTI नू डायरेक्ट कहता है कि आओ जी साढ़े नाल मुज़ाकरात करो, और उसकी तरदीद फिर सबसे पहले मैंने की, मुझे गुस्सा आया। फिर जनाब ख्वाजा आसिफ ने भी कहा कि ऐसी कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, और फिर आसन इकबाल ने भी कहा ऐसा कोई मुज़ाकरात नहीं करनी। और आज PTI वाला ने भी राना सनाउल्ला आपको एक थोड़ा सा थप्पड़ मारा है, अगर आप महसूस करें तो। अली गौहर ने कहा जी हमने तो कोई हुकूमत से मुज़ाकरात की बात ही नहीं की, ना हम करना चाहते हैं। उन्होंने मुज़ाकरात से इनकार कर दिया है कि हम कोई इनसे बात नहीं करना चाहते। और सर जी इन्होंने हूँ तुसी ज़ेन, अच्छा ज़ेन इनका कैसे बदलता है? सोशल मीडिया जो भरा पड़ा है इनका, PTI का सोशल मीडिया भरा पड़ा है। हर बंदा कहता है, मैंने जैसे आपको कहा है कि मुझे कल के इतने फ़ोन आए कि सर जी वो तालिब इल्मों ने निकलना था, वो मैंने कहा वो मजाक था। 4 तालिब इल्म भी इमरान के हक़ में नहीं निकलेंगे, 4 तालिब इल्म भी नहीं निकलेंगे, तो वो झूठ था। प्रोपेगंडा है ना सर, प्रोपेगंडे से सब चीज़ आप जो है ना आजकल चलती है प्रोपेगंडे से। और इन्होंने जो फर्में हायर की हुई हैं अमेरिका की और बरतानिया की, यही है ना, वो उनको सिखाते हैं कि तुसी हुण ए नारा लाना है, मदीना दी रियासत का नाम लेना है, और ये कहना है कि जनाब इया का नाबुदो वैया का नस्तईन। ये सारे वो बना के देते हैं, कसम मैं आपको सही कह रहा हूँ कि वो उनको बना के देते हैं कि जनाब ए नारे तुसी इस्तेमाल करने ने, ठीक है। ये सूरत हाल है। और इसके अलावा जनाब अली 8 सितंबर का जोड़ा जलसा है ना, वो नहीं होने लगा। 2 बंदों ने कह दिया, एक तो राणा सनाउल्ला ने कहा चलो फिर मुझे रख लो, वो खैर है कोई राणा सनाउल्ला ने कहा जी कि उनको हम इजाज़त कैसे दे सकते हैं, जिन्होंने 9 मई किया और वो दोबारा 9 मई करना चाहते हैं। मैं आपको ये बता रहा हूँ इजाज़त नहीं होनी चाहिए। क्यों? इस्लामाबाद में जलसे की आड़ में अगर 10, 15, 20 हज़ार बंदे इकट्ठे हो गए, मुश्किल भी है लेकिन अगर हो गए,
تو انہوں نے اڈیالہ جیل کا رخ کرنا ہے. آخری انہوں نے یہ سوچا ہوا ہے کہ اسی ہوں عمران نو جیل چوں زبردستی اغوا کر کے کਢਾਵਾਂ گے. یہ آپ مان لیں, ان کو کوئی اسلام آباد کی اجازت نہ دے. ٹھیک ہے, اگر انہوں نے بہت جلسہ کرنا ہے تو جاؤ میاں والی میں جا کے کرو, سرگودا میں کرو, ادھر کرو. اڈیالہ جیل دے قریب قریب ہی نہ آن دیں. ان کو میں بار بار کہہ رہا ہوں, انہوں نے تجربے کر لیے ہوئے ہیں کہ عمران خان کو جیل کا دروازہ توڑ کے کیسے ہم نکلوا سکتے ہیں. اندر باہر سے اس نے اتنے پیسے دیے ہوئے ہیں, مل رہے ہیں وہ. پیسوں کے حوالے سے یاد آیا, ایک وہ کہہ رہے ہیں پنڈی میں ایک تہ خانہ بھرا پڑا ہے, وہ پیسوں کا بھرا پڑا ہے, اس میں 7 ارب روپے نکلے ہیں کسی کے, پتہ نہیں کس کے ہیں کیا نہیں ہے, بوریوں میں بند پڑے ہیں پیسے, اور پیسے ہی پیسے ہیں. اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. یہ سارے بڑے بڑے لوگ جو ہے اس طرح کا وہ کر رہے ہیں دھندا. کالے دھندے میں یہی ہوتا ہے نا, بوریوں میں پڑے ہوتے ہیں. میں نے تو سر جی جب عمران گرفتار ہوا تھا نا, میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ بنی گالا پہ اور زمان پارک پہ چھاپا ماریں, آپ کو بوریوں میں پیسے نہ ملیں تو یہ میں قانونی ٹی وی بند کر دوں گا. لیکن انہوں نے نہیں مارا, کیونکہ یہ آگے بڑھ کے کوئی کام نہیں کرنا چاہتے. سارے کہتے ہیں نا اپنے آپ ہی ہو جائے. ابھی بھی اس کو آرمی نے پکڑا ہے اور 9 مئی کے حوالے سے پکڑا گیا ہے, ورنہ انہوں نے پکڑنا تھا. یہ تو زمان پارک میں وہ دکھاوے والا ڈرامے بازی کر کے ادھر سے گولیاں آ رہی ہیں, آنسو گیس آ رہے ہیں, گولیاں آ رہی ہیں, آنسو گیس آ رہے ہیں. یہ وہاں سے نہیں پکڑ سکے تھے عمران خان کو, لنگڑے کو, جب وہ لنگڑی پوزیشن میں تھا. یہ ڈرامے باز ہے, پتہ ہے سب کو, مکار ہے. کوئی آکسفورڈ یونیورسٹی کا یہ بھی ڈرامہ ہے ان کا, کوئی وہ صدر چانسلر وغیرہ نہیں بن رہا. یہ سن لو, یہ شوشے وہ چھوڑتے ہیں صبح وہ اٹھتے ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں یار آج کیڑا ٹرینڈ چلانا ہے بھائی. وہ ان کو میسج آ جاتا ہے آج اے ٹرینڈ چلاؤ, وہ چلا دیتے ہیں. آج ٹرینڈ چلاؤ جی, کہاں چٹا ہے, بس چٹا ہے جی, ٹھیک ہے. یورپ میں, امریکہ میں, ہر جگہ کہاں چٹا ہے. جب 100 بندے کہیں گے چٹا ہے, 10 بندے کہیں گے نہیں کالا ہے جی, تو پھر اس نے دی گل مانی جائے گی نا. آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ان کا مقابلہ کرنے کے لیے یوتھیوں کا, ان کا ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے تو مسلم لیگ نون کے سارے چینلوں کو کریں سارے چینلوں کو. ابھی نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جناب وہ لندن علاج کے لیے آ رہے ہیں. علاج کے لیے آئیں, 7 بسم اللہ, علاج کے لیے آئیں. یہ ان کے ڈراموں میں ان کے نہ وہ پڑے رہے جو یہ کہتے ہیں جی ایک ہسپتال نہیں بنا سکے مریم نواز, یہ تانے میں نے, یہ ایسے ہی کرتے ہیں. ان کے بچے باہر ہیں. عمران تیرے بچے کتنے نے؟ ابھی ہمارے ایک دوست نے کوئی بنایا ہے, عمران خان کی کوئی پرانی گرل فرینڈ ہے ہاجرہ, وہ پھر گندے مندے بتا رہی ہے, ہم تو ٹی وی پہ بتا ہی نہیں سکتے. اور سچی غلیظ انسان ہے, بہت گندا, چھی بہت گندا ہے. اس کا آپ ذکر محفل میں گھر میں کر ہی نہیں کر سکتے آپ ان کا محفل میں. ٹھیک ہے, تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے, لائک کریں گے, شیئر کریں گے. رانا ثناءاللہ نے بھی کہہ دیا ہے اور گورنر KPK نے کہہ دیا ہے کہ جناب 8 ستمبر کا جلسہ ہوندہ ہے نظر نہیں ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ نہ کرنے دیں. کوئی الیکشن کا ماحول ہے کہ یہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں. ریلیز عمران خان, یہ مسجدوں میں مکہ مدینہ میں ان کو کوئی شرم ہی نہیں ہے. مکہ مدینہ کے اندر, خانہ کعبہ کے اندر ایسے وہ تصویر لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ عمران بے گناہ ہے. جی ان کو آپ, یہ شہباز نہیں ان کو چھڑوا کے لائے تھے نا مدینہ کی مسجد میں. اتنی ہمدردی ہے شہباز بھائی, ہمیں نہیں چاہیے ان کے ساتھ آپ کی. مقابلہ کریں, اینٹ کا جواب پتھر سے دیں. ناظرین آپ بتایا کریں, اگر میں کوئی غلط بات کہوں تو آپ مجھے ٹوکا کریں, قانونی مشورے ہمارے ساتھ کریں. ہمارے ساتھ گروپ لائف انشورنس میں شامل ہوں. جو ریٹائرڈ پاکستانی ہے, جہاں سے بھی وہ ریٹائرڈ ہے, اس کو اگر پینشن ملتی ہے, وہ چاہے اوورسیز میں رہتا ہے, پاکستان میں رہتا ہے, کہیں بھی رہتا ہے, وہ ہمیں شناختی کارڈ کی کاپی بھیجے, ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجے. انشاءاللہ تعالیٰ 16 تاریخ کو جو کیس لگا ہوا ہے اس میں امید ہے انشاءاللہ لاکھوں روپے جو آپ نے اپنے ہی دیے ہوئے ہیں, تنخواہ میں دیے ہوئے کٹواتے رہے ہیں نا آپ, وہ آپ کو ملنے کی امید ہے. آپ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں, چینل سبسکرائب کریں. 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ, منصف بلڈنگ 1 ٹرنر روڈ, لاہور ہائی کورٹ, لاہور. اللہ بیلی.